بسم اللہ الرحمن الرحیم، تعلیم الصرف۔ گزشتہ اسباق کے اندر ہم فعل امر کو پڑھ رہے تھے، اور اس کے اندر ہم نے امر کے قواعد، اور اس کے بعد صرف کبیر، فعل امر، حاضر، معلوم، مجہول، یہ ساری ہم نے پڑھ لی تھی۔ آج ہم پڑھیں گے فعل امر غائب معلوم کی صرف کبیر۔ ہونی تو یہ پہلے چاہیے تھی اور ہوتی بھی پہلے ہے، لیکن چونکہ امر سے حاضر معلوم زیادہ استعمال ہوتا ہے، اس لیے اس کو پہلے بیان کیا گیا۔ جی، اب ہم شروع کرتے ہیں صرف کبیر فعل امر غائب معلوم۔ لینصر بروزن لیفعل، اور ترجمہ ہو جائے گا مدد کرے وہ ایک مرد، یعنی ترجمے میں ہم غائب یعنی وہ کر لے آئیں گے۔ لینصر، لینصرا، لینصرو، لتنصر، لتنصرا، لینصرنا، لینصر، لننصر۔ تو یہاں 8 صیغے لکھے ہوئے ہیں، پہلے 6 جو ہیں یہ غائب کے ہیں، ان میں سے پہلے 3 مذکر کے اور دوسرے 3 مؤنث کے، اور آخری جو 2 ہیں یہ متکلم کے ہیں۔ مدد کروں میں ایک مرد، لینصر یا ایک عورت، لننصر کا ترجمہ ہے مدد کریں ہم دو مرد یا دو عورتیں یا کئی مرد یا کئی عورتیں۔ اسی کے ساتھ ہی اسی طرح کی ہی گردان ہوگی ثقیلہ سے، لیکن فرق یہ ہوگا کہ آخر میں نون کے اوپر تشدید آ جائے گی اور نون آ جائے گا۔ لینصرن بروزن لیفعلن، ترجمہ میں تاکید آ جائے گی، یقیناً ضرور مدد کرے وہ ایک مرد۔ مکمل گردان لینصرن، لینصرانی، لینصرن، یہ غائب مذکر۔ اس کے بعد لتنصرن، لتنصرانی، لینصرنانی، لینصرن، لننصرن، یہ آخری 2 سیگے متکلم کے آگئے۔ جی، اس کے بعد ہم صرف کبیر فعل امر غائب معلوم بنون تاکید خفیفہ۔ تو یہاں ہم 5 سیگے پڑھیں گے، 2 تو آخر میں متکلم کے اور باقی 3 جو ہیں وہ غائب کے۔ 3 ہی ہم نے حاضر کے پڑھے تھے، 3 غائب کے، اور 2 سیگے اس کے آخر میں، یعنی 8 سیگوں کی کل گردان۔ لینصرن، تو یہاں نون خفیفہ یعنی جزم والا آ جائے گا، اور ترجمے میں تاکید تھوڑی سی کم ہو جائے گی ثقیلہ کی بنسبت۔ یہاں ترجمہ ہوگا ضرور مدد کرے وہ ایک مرد۔ لینصرن جمع کا صیغہ ہے، لتنصرن واحد مؤنث غائب کا۔ اس کے بعد متکلم لینصرن، لننصرن۔ جی، اس کے بعد اب ہم پڑھتے ہیں صرف کبیر فعل امر غائب مجہول۔ لینصر، لینصرا، لینصرو، لتنصر، لتنصرا، لینصرنا، لینصر، لننصر۔ تو یہاں بھی وہی ہے کہ پہلے 3 مذکر غائب، دوسرے 3 مؤنث غائب، اور آخری 2 متکلم کے صیغے ہیں، اور ترجمہ ہوگا مدد کی جائے اس ایک مرد کی، مدد کی جائے ان 2 مردوں کی، ان سب مردوں کی، اس ایک عورت کی، ان 2 عورتوں کی۔ تو اس طرح اس کا ترجمہ ہوگا۔ اسی کے ساتھ ہی ہم بانون تاکید ثقیلہ کو بھی پڑھ لیتے ہیں، غائب مجہول۔ لینصرن، لینصرانی، لینصرن، بلکہ لینصرن، لینصرانی، لینصرن، لتنصرن، لتنصرانی، لینصرنانی، لینصرن، لننصرن۔ اس کا ترجمہ بھی ویسے ہی ہے، بس تاکید زیادہ ہوگی، یقیناً ضرور مدد کی جائے اس ایک مرد کی، اس طرح ان 2 مردوں کی، ان سب مردوں کی۔ اسی کے ساتھ ہی بنون تاکید خفیفہ، اس کی گردان لینصرن، لینصرن، لتنصرن، لینصرن، لننصرن۔ ترجمے میں تاکید تھوڑی سی کم ہو جائے گی، اور ترجمہ ہو جائے گا ضرور مدد کی جائے اس ایک مرد کی، ان کئی مردوں کی، اس ایک عورت کی۔ تو اس طرح اس کا ترجمہ ہوگا۔ تو امید ہے آج کا سبق آپ کو سمجھ آیا ہوگا۔ تو یہ فعل امر بہت اہم، یعنی یہ فعل ہے، تو آپ کوشش کریں اس کو اچھے طریقے سے تیار کریں، اور دیگر یعنی ابواب سے بھی اس کی آپ گردان کریں۔ جزاکم اللہ خیرہ۔